सोच 360 के प्लेटफॉर्म से आपको अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद है ठीक होंगे। अच्छा, तो आपको पता है सियासी हालात इस वक्त बहुत गर्मा गर्म हैं और मैं बार बार इन चीज़ों का एनालाइज़ करता हूँ। तो मैं ये सोच रहा था कि इमरान ख़ान की जो एग्जिस्टेंस है बाकी जो माजी में सियासतदान रहे हैं उनके बनिस्बत इतनी स्ट्रॉन्ग क्यों है, क्यों अभी तक ये इस्टेब्लिशमेंट के जो है ना सामने खड़ा हुआ है। तो वो सारी चीज़ें बंदा उसको एनालाइज़ करता रहता है। जैसे मैंने आपको बताया हुआ कि मैं कंटिन्यूस इस प्रोसेस में रहता हूँ। तो मैंने अंदाज़ा लगाया कि इमरान ख़ान जो है ना वो तीन वजह से इमरान ख़ान और उसकी पार्टी जो है ना वो अभी तक खड़ी हुई है। बिलाशुबा वो फ़ाइट कर रही है, लेकिन उसके फ़ाइट करने के मुहर्रकात में उनकी कोई ईमानदारी और उनकी कोई मेहनत उस तरह की नहीं है जिसको आप कोई कोई कहें नोबल किस्म की मेहनत है। उनके पीछे तीन चीज़ें हैं जो कि मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट बताऊंगा। नंबर वन, फॉरेन फंडिंग। नंबर टू, झूठ। नंबर तीन, बेशर्मी। ठीक हो गए, ये तीन चीज़ें हो गई। अब मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। फॉरेन फंडिंग, देखें इस वक्त जितनी भी पार्टी की स्ट्रेंथ है, जो भी पार्टी ऑपरेट कर रही है, उसको जो जो रिसोर्सेज चाहिए, जहाँ जहाँ पे रिसोर्सेज चाहिए, जहाँ जहाँ पे वो लोगों को ख़रीदते हैं, उसके लिए आपको पैसे चाहिए होते हैं। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि इमरान ख़ान को फ़ॉरेन फंडिंग होती है और उनसे होती है जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। गोल्ड स्मिथ एंड कोट की तरफ से होती है, अमेरिका से होती है, इंडिया की तरफ से होती है। इंडिया के लिए तो बहुत बड़ा एसेट है इमरान ख़ान, क्योंकि डिसइंटीग्रेट करवाना है तो उसके लिए इमरान ख़ान का ज़िंदा रहना, इमरान ख़ान का पाकिस्तान में इस तरीके से ऑपरेट करना जिस तरह वो ऑपरेट कर रहा है, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो फॉरेन फंडिंग सबसे पहले आ जाती है, जिसकी वजह से इन्होंने सोशल मीडिया को ख़रीदा हुआ है। सोशल मीडिया पे मैं आपको एक बात बताऊं, सोशल मीडिया पे जो प्योर यूथी है ना, प्योर यूथी से मुराद ये है कि वो वाकई जो डाई हार्ड फ़ैन है इमरान का, वो इतना नहीं है। टू बी ऑनेस्ट मैं आपको बात बताऊं, ठीक है लोग होते हैं, लेकिन वो पढ़ता है ज़्यादा। जो ज़्यादा इनपुट देते हैं ना वो हैं, उनमें से भी हैं, डाई हार्ड फ़ैन में से भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी वो हैं जो ऑपरेट किए जाते अकाउंट बाहर से, पाकिस्तान से, जो बैठ के लोग पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करते हैं, प्री प्लान्ड होते हैं। आप सोचते होंगे कि बाकी पार्टी क्यों नहीं इनका मुकाबला कर पाती। मैं बताता हूँ उसकी वजह क्या है। बाकी पार्टी इस वजह से नहीं मुकाबला कर सकती क्योंकि जो दूसरी पार्टी के लोग हैं ना, वो इतने पेड नहीं हैं। वो रज़ाकाराना तौर पे उस पार्टी को सपोर्ट करते हैं और या इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बोलते हैं। जिसकी वजह से होता यह है कि जब आपका किसी की तरफ टिल्ट होता है तो आपकी अप्रोच डिफरेंट होती है। आप फील करते हो, फॉर एग्ज़ाम्पल आपकी पार्टी के लीडर या आपकी पसंदीदा पार्टी के बारे में कुछ बोलेंगे तो आप फील करेंगे। अगर आपकी पार्टी कोई गलत काम करेगी तो आपको एम्बेरसमेंट भी होगी। पर दूसरी तरफ क्या है, दूसरी तरफ ये है कि सारे ज़्यादातर पेड हैं। उनको कोई गर्ज़ नहीं है दूसरा क्या बोलता है, उनको कोई गर्ज़ नहीं है इमरान ख़ान कितने यू टर्न लेता है, उनको कोई गर्ज़ नहीं है कि इमरान ख़ान कितना झूठ बोलता है। उन्होंने एक नैरेटिव बनाना है और उन्होंने एक बात को घिसाना है, उन्होंने झूठ पे झूठ बोलना है। ये चीज़ जिसकी वजह से वो सोशल मीडिया पे कामयाब हैं। यही अगर प्योर यूथ, ये जो फॉलोअर्स हैं जो पाकिस्तानी हैं, वो सोशल मीडिया पे बात करें ना तो देखिएगा उन्हें भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। ये एक इम्पॉर्टेंट, ये बड़ी कॉमन सी बात है कि आपका लीडर जब इस तरह की पुट्ठी हरकतें करता है, जब आपका लीडर जो है वो कहता है जर्मनी और जापान बराबर है, जब आपका लीडर जो है मुर्गी अंडा कट्टे कटियो और हेलीकॉप्टर 55 फ़ी किलोमीटर तोशा खाना के बारे में जो बातें करता है, साइफ़र के बारे में करता है, तो एम्बेरसमेंट होती है, हर पार्टी के फॉलोअर्स को होती है। लेकिन वो कामयाब इस वजह से क्योंकि एम्बेरसमेंट का फैक्टर उन्होंने निकाल दी है। वो पेड हैं, वो लगातार एक ही लाइन पे जो है ना वो अटैक करते हैं। अटैक क्या है कि आपने आर्मी को अटैक करना है, आपने मुस्लिम लीग नून को अटैक करना है। ये दो मेन उनके हदफ हैं। इसी वजह से
وہ زیادہ سوشل میڈیا پہ کامیاب ہیں، اور اس کے لیے آپ کو فوراً فنڈنگ چاہیے ہوتی ہے. مفت میں تو کچھ بھی نہیں ہوتا. عمران خان اپنی طرف سے بھی پیسے جمع کرتا ہے. یاد اگر آپ کو ہو کہ زمان پاک میں جب ٹک ٹاک کا مسئلہ تھا، زمان پاک میں خان صاحب بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کروڑوں روپے جمع کیے تھے، اور کروڑوں روپے نکلے بھی تھے بعد میں. تو پیسے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اور یہ کوئی لیگل پیسہ نہیں آتا، یہ سارا اللیگل پیسہ ہوتا ہے، اور خاص طور پہ جب ایک آپ پروجیکٹ ہو. نمبر 2 بات آ جاتی ہے جھوٹ کی. خان صاحب نے جھوٹ خود سے بولنے کا آغاز کیا، اور اپنے سب یوتھیے فالوورز کو جو ہے نا یہی کہا کہ آپ جھوٹ بولو. یہی چیز آپ کو سوشل میڈیا پہ آتی ہے، یہی چیز آپ کو اپنے ارد گرد آتی ہے. بیچارے یوتھیوں کے پاس کوئی بات نہیں ہوتی. میں اکثر جب اپنے دوست یوتھیوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو ان کے پاس کوئی بات نہیں ہوتی، اینڈ میں بس یہی آ جاتا ہے، بس یار خان اچھا ہے. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. جھوٹ، ہر معاملے میں جھوٹ. یہ یو ٹرن نہیں ہوتے، یہ جھوٹ ہوتے ہیں. آپ کہتے تھے کہ جناب صاحب الیکشن کمیشن چیف جو ہے وہ میرا لگایا گیا ہوا ہے، میں اس کی رسپانسبلٹی لیتا ہوں، بعد میں کہتے ہیں آپ بے بس ہیں. یہ جھوٹ. آپ کہتے ہیں جی قاضی فائز عیسیٰ کہ تب آپ نے خود سمری بھیجی تھی، بعد میں آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں پریشر کیا گیا. یہ جھوٹ. آپ یہ کہتے ہیں کہ چیف آف دی آرمی سٹاف پاپا ہوتا ہے، بعد میں کہتے ہیں چیف آف دی آرمی سٹاف میر صادق میر جعفر ہوتا ہے. یہ جھوٹ. آپ نے کہا کہ جناب توشہ خانہ کی جو گھڑیاں میں نے وہ اس طرح سے بیچی کہ سڑک بنانے کے لیے، بعد میں پتہ چلا کہ وہ تو گوگی جو ہے وہ لے کے اڑ گئی ہے پیسہ باہر. ہر معاملے میں جھوٹ. بعد میں کہتے ہیں میری گھڑی میری مرضی. آپ نے 100 ملین پاؤنڈ پہ جھوٹ بولا، پوری کابینہ کے ساتھ جھوٹ بولا کہ کابینہ بھی بول پڑی. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ جھوٹ بولو مکر جاؤ. آپ نے کہا کہ مجھے کال کوٹھری میں رکھا ہوا ہے، کال کوٹھری کا آپ کو پتہ بھی نہیں ہے. ہر میڈیا پہ رپورٹ دیتے ہیں اور وہاں پہ آپ عیاشیاں پٹ رہے ہیں. یوتھ یہ مان رہے ہیں جھوٹ. اب بات اصل یہ ہے جب کلٹ ہو تو وہ سب جھوٹ کو مانتا ہے. جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کے جھوٹ کے اس کے فالوورز مانتے ہیں، مودی کے جھوٹ کو اس کے فالوورز کہتے ہیں کہ نہیں یہ جھوٹ نہیں ہے، یہی سچ ہے. پھر آئیں بائیں بائیں شائیں کرتے ہیں. تو جھوٹ بک رہا ہے، اس وقت سیزن ہے جھوٹ بکنے کا تو بک رہا ہے. یہ نمبر 2 ہو گیا آپ کی سٹرونگ پوائنٹ جس کی وجہ سے آپ کھڑے ہیں. نمبر 3 پوائنٹ آپ کی بے شرمی آ جاتی ہے کہ آپ نے فورن فنڈنگ بھی لی، آپ نے جھوٹ بھی بولا، پر بے شرم ہو جاؤ. ابھی صحافی یہ کل کی بات ہے کہ صحافی گئے ہیں عمران صاحب سے ملنے کے لیے، سوال کرتے ہیں تو جس سوال کا جواب نہیں بن پاتا، نہ صحافی اسے انسسٹ کرتے ہیں نہ وہ کوئی آگے سے جواب دیتا ہے. بے شرمی سے، بے شرمی سے آپ جھوٹ بولو. یعنی کہ پہلا آپ نے جھوٹ بولا، پھر بے شرمی سے اس کو الٹ بولو اور کہو کہ جناب صاحب وہ تو کوئی بات نہیں تھی، یہ بات ہے اصل میں. یعنی کہ پچھلے سب ریکارڈ کو، پاسٹ کو آپ وائپ آؤٹ کرتے جاؤ. آپ مہر بخاری کو آپ بڑے دبنگ انداز میں کہتے ہیں کہ جناب صاحب میں اگر کچھ نہ کر سکا وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے تو میں فوراً سے پہلے جو ہے وہ کرسی چھوڑ دوں گا. وہاں پہ جا کے بے شرموں کی طرح آپ جو ہے وہ چپک گئے، کیونکہ آپ نے پروجیکٹ کے پورے جو ہے اہداف پورے کرنے تھے. وہ جو پروجیکٹ جس میں باجوہ بھی تھا اور فیض حمید بھی اور آپ بھی، اس کو پورا کرنے تھے. ہوا کیا تھا، فرنٹ پہ آپ کو اور گوگی ٹائپ اور بشرا پنکی کو فرنٹ پہ رکھنا تھا. وہ چندی چور ٹائپ کے وہ جو ہوتے ہیں نا چھوٹے چور، وہ تھے، وہ اپنی چوریاں کر رہے تھے، اور پیچھے بڑی چوری فیض حمید اور باجوہ نے کرنی تھی. اسی وجہ سے تو میں کہتا ہوں کہ ان کو سزائیں دیں. جب تک آپ سزا نہیں دیں گے تو پھر یہ بات صحیح نہیں ہوگی کہ جنرل فیض حمید اور یہ باجوہ کیوں اتنی موج مستیاں کر رہے ہیں اور بچے ہوئے ہیں. تو یہ 3 چیزیں آپ دیکھ لیں کہ یہ فورن فنڈنگ، جھوٹ اور بے شرمی. بے شرمی تو خیر ختم ہے نا پوری عمران خان پہ، پورے پی ٹی آئی پہ، پورے یوتھیوں پہ، کہ فل ٹائم بے شرم. وہ میں نے ایک میں دوبارہ رپیٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ آپ میری ویڈیو دیکھ لیں جو میں نے یوتھیوں کے بارے میں ایک پنجابی کی مثال کہی تھی کہ ان کو کوئی شرم نہیں ہے کہ یار یہ بات تم نے کہی تھی. جنرل باجوہ کو تم نے پاپا بنایا تھا، کسی اور نے نہیں بنایا تھا. تم نے بڑے بلند دعوے کیے تھے کہ ہم چوری کا پیسہ لے کے آئیں گے، اور چوری کا پیسہ چھوڑو، تم نے نواز شریف کو باہر بھیج دیا. پھر کس خوشی میں باہر بھیجا؟ بے شرمی کی انتہا ہے. اسی وجہ سے جھوٹ پہ جھوٹ بولا جاتا ہے، کیونکہ جب آپ کو یہ شرم ہی نہیں ہے کہ یار میں نے جھوٹ بولا ہے. یہ نہیں کہ انہیں پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے، اتنا کوئی چوچا نہیں ہوتا.
پر بے شرمی کا فیکٹر بھی انہیں پتہ ہے کہ بے شرمی کا فیکٹر ہے، پر وجہ یہ ہے کہ بے شرمی کا فیکٹر ان کی کامیابی کی سخت ضمانت دے رہا ہے. یہ تینوں چیزیں ان کی کامیابی کی ضمانت دے رہا ہے، کیونکہ جب بندہ بے شرم ہو جائے تو اس کے آگے کوئی لاجک نہیں چلتی. تو یہ 3 پوائنٹ تھے جو کہ میرے خیال میں جس کی وجہ سے خان صاحب ابھی تک ٹکے ہوئے ہیں. آپ مجھے اپنا بھی بتائیے گا، آپ کیا سوچتے ہیں کہ یہی پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے خان صاحب ٹکے ہوئے ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.